अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट, सीसा भी जिसे कहा जाता है। और इसमें सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट के ऊपर भी हम बात करेंगे। इसमें कंपाउंडिंग के हवाले से काफ़ी सारी जो पोस्टर्स हैं आपको इंटरनेट के ऊपर नज़र आती हैं। और इसके अलावा इसके हवाले से फिर लोगों के सवालात भी आते रहते हैं। डेफ़िनेटली जब सोशल मीडिया के ऊपर कोई चीज़ आती है तो फिर लोग उसके ऊपर ग्रुप में भी सवाल करते हैं, और जो हमारा फेसबुक पेज है उसके ऊपर भी बात करते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें क्लियर करना चाहूँगा, उम्मीद करता हूँ इससे आप लोगों को फ़ायदा हासिल होगा। सबसे पहले यहाँ पे चलें तो ये जनाब है सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट के हवाले से कुछ पोस्टें हैं। इस हवाले से यहाँ पे रेड मार्क किया गया, और लोगों के इसके ऊपर काफ़ी सारे जो सवालात हैं वो ग्रुप में भी आए हैं मेरे पास। तो मैं सबके लिए एक वीडियो बना के शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि वहाँ पे क्लियर करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। या तो मैसेज करें या फिर उसमें वर्बली जो है सबको जवाब दिया जाए, तो एक ही वीडियो में आप सब लोगों को यहाँ पे जवाब देना चाहूँगा। जो इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, अगर हम नेशनल सेविंग की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आते हैं तो यहाँ पे हमें सीसा और जो सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट है यानी सीता है, इसके बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलती है। और यहीं से ये टेबल जो हैं वो कॉपी करके शेयर किए गए हैं। तो इसमें जो है जो टिक मार्क चीज़ें हुई हैं वो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे है जी, करेंसी ऑफ इशू के बाद यहाँ पे अगर देखें आप तो कंपाउंडिंग ऑफ प्रॉफिट, यहाँ पे नो लिखा हुआ है और ये सीसा है। अगर ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आते हैं तो ये सीसा है, और कंपाउंडिंग ऑफ प्रॉफिट के सामने नो लिखा हुआ है। तो यहाँ से ये टेबल्स जो हैं कॉपी किए जाते हैं, फिर उसके ऊपर बात की जाती है। इसके बाद दूसरा यहाँ पे टिक मार्क है जी, परमिटेड इन केस ऑफ विदड्रॉवल बिफोर मेच्योरिटी, प्रॉफिट विल बी पेएबल एट द एवरेज रेशो ऑफ सीसा फॉर द कंप्लीटेड मंथ। तो ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए कि जो टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं उसके हिसाब से प्रॉफिट दिया जाता है। आगे चलें तो ये कहते हैं कि नॉट अलाउड प्रॉफिट पेमेंट्स टू बी क्रेडिटेड टू सीसा। तो यहाँ पे भी कंपाउंडिंग का जिक्र किया गया कि कंपाउंडिंग ऑफ प्रॉफिट। तो दोनों में कंपाउंडिंग ऑफ प्रॉफिट जो है एक मुश्तरका सवाल है, और इस हवाले से ग्रुप में भी लोगों ने सवाल किया, तो मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा। तो ये थोड़ी सी क्लियर स्क्रीन है, इसलिए यहाँ पे आप लोगों को आसानी से समझा सकूँगा। एक तो हम इसके प्रॉफिट रेट्स के ऊपर बात करेंगे, जो अभी प्रॉफिट रेट्स चल रहे हैं। इस हवाले से अगर हम देखें तो यहाँ पे प्रॉफिट रेट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो जो लेटेस्ट प्रॉफिट रेट्स हैं वो यहाँ पे हम देख लेते हैं, उसमें थोड़ा सा आपको बता दूँ। जो प्रॉफिट रेट इस वक्त सीसा के चल रहे हैं, वो जनाब चल रहे हैं 20.5% के हिसाब से। 20.5% हो सकता है कि आने वाले जो मॉनेटरी पॉलिसी इसके बाद या इससे पहले 20% तक हो जाए, या 19.5 तक। इससे ज़्यादा उम्मीद है कि कम नहीं होगा। तो जो रेगुलर वाले हैं इनके लिए मैंने कल वीडियो शेयर की थी, वो देख सकते हैं, मुकम्मल उसमें डिटेल्स मैंने शेयर की हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है उसके हवाले से अगर देखें तो सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट का जो प्रॉफिट है ये आपको मिलता है, जो 1 साल वाली स्कीम है मेच्योरिटी के ऊपर है, और 3 साल वाली जो यहाँ पे स्कीम है इसका 6 महीने बाद मुनाफा आता है, और 5 साल वाला जो इन्वेस्टमेंट है प्लान है इसके ऊपर आपको हर महीने मुनाफा दिया जाता है। तो इस हवाले से वहाँ पे भी हम सवाल डिस्कस कर रहे हैं। तो दूसरा यहाँ पे है कि जो सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट है इसका जो प्रॉफिट है वो आपका डेली बेस पे कैलकुलेट होता है, लेकिन क्रेडिट आपका यकम को जाके होता है। तो इसी हवाले से लोगों के सवालात हैं और लोग परेशान हो जाते हैं। तो अब यहाँ पे लोगों के क्या सवालात होते हैं, और उसके हवाले से आपको बता दूं कि सीसा में कंपाउंडिंग लगता है, क्योंकि जो भी प्रॉफिट आता है वो कैपिटल में ऐड हो जाता है, और नेक्स्ट प्रॉफिट ओवरऑल अमाउंट पर मिलता है। तो इनकी बात बिल्कुल एक तरीके से ठीक है। जो सीसा का प्रॉफिट है जब वो यकम को आपके टोटल अमाउंट के साथ ऐड हो जाता है तो फिर तो डेफिनेटली उसके ऊपर प्रॉफिट लगना ही है, क्योंकि वो आपके पैसे हो जाते हैं। लेकिन जो कौमी बचत का यहाँ पे कहने का मतलब है, वो कहते हैं कंपाउंडिंग नॉट अलाउड। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक मिसाल यहाँ पे देता हूँ कि अब अगर 1 लाख रुपए आपके पड़े हैं अकाउंट में, तो 1 लाख रुपए का मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको बता दूं कि 1 लाख रुपए के ऊपर 20,500
پرافٹ ہے، اس کو اگر ہم ڈیوائڈ کریں گے 12 پہ تو یہ ہمارا مہینے کا آ جائے گا، اور اگر ہم اس کو ڈیوائڈ کریں گے 30 پہ تو یہ ہمارا 57 روپے آ جائے گا۔ اس طرح بھی ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں، اور 20,500 کو ہم 365 پہ بھی ڈیوائڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں، تو یہ 56 کے قریب جو ہے ہمارے پاس آ رہا ہے 365 کے حساب سے۔ تو تھوڑا سا یعنی فرق آتا ہے کاؤنٹنگ میں، تو یہاں پہ یہ 56 ہو گیا، اور 20,500 12 پہ تقسیم کیا اور پھر 30 پہ کیا، اس میں کچھ مہینے کم زیادہ ہوتے رہتے ہیں، تو یہ 57 پہ چلا گیا، یعنی 56-57 جو بھی آپ اس کو کاؤنٹ کریں۔ تو اب جو قومی بچت کہتا ہے نا، اگر 56 روپے فار ایگزامپل ہم یہاں پہ اکاؤنٹ کر لیتے ہیں، 1 لاکھ آپ کے اکاؤنٹ میں پڑا ہوا ہے، اور کل آپ کے اکاؤنٹ میں 56 روپے کا منافع لگ جائے گا۔ ٹیکس کٹوتی بعد میں ہوتی ہے، اس کو ہم فی الحال کاؤنٹ نہیں کریں گے، یہاں پہ سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں کہ قومی بچت جو کہتا ہے کمپاؤنڈنگ پروفٹ ناٹ الاؤڈ، تو یہ اب جو ہماری چونکہ رقم جو ہے 1 لاکھ روپے پڑی ہے، تو اس کے اوپر 56 روپے ہمارے اور ایڈ ہو گئے، تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ ہو گیا 1,56,000۔ تو اب قومی بچت یہ کہتا ہے کہ آپ کے یہ پیسے تو ہمارے پاس ہو گئے اگلے دن، لیکن اس کے اوپر اب ہم نے پرافٹ آپ کو نہیں دینا، ٹھیک ہے، ملٹیپلائی ہم نے نہیں کرنا، ہم نے پورا مہینہ آپ کو 1 لاکھ روپے کے اوپر ہی پرافٹ دینا ہے۔ جب وہ آپ کا مہینے کے اینڈ پہ اس میں 1700 جتنے بھی بن رہے تھے، اگر ہم فار ایگزامپل 56 کے حساب سے کاؤنٹ کریں تو یہ ہمارا 1600-1700 جتنا بھی ٹوٹل بنتا ہے، سمجھانے کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، فار ایگزامپل 20,500 اور ڈیوائیڈڈ بائی ہم اس کو 12 کر لیتے ہیں، تو یہ 1705 ہیں، یہ ایگزیکٹ فگر ہے۔ تو اب یہاں پہ ہم جمع کر لیتے ہیں 1 لاکھ، صحیح ہے۔ اب یہ 1 لاکھ کے اوپر جو ٹوٹل ہو جائے گا 1,01,708 روپے۔ اب جب یہ آپ کے اکاؤنٹ میں 1708 روپے کریڈٹ ہوں گے، کریڈٹ کب جا کے ہوں گے؟ 1 تاریخ کو۔ 1 تاریخ کو جب آپ کے ٹوٹل کریڈٹ ہو کے ایڈ ہو جائیں گے، تو اس کے بعد جو 2 تاریخ کو منافع لگے گا وہ 1,01,708 پہ ہی لگے گا۔ لیکن جو بات قومی بچت کہتا ہے کہ جو 1 لاکھ اور 56 روپے والی بات ہے، وہ والی ہم نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ کا ڈیلی کا منافع 56 لگ رہا ہے، پھر اگلے دن بھی 56 لگا، پھر اسی طرح اگلے دن پھر 56 لگا، تو اس طرح کرتے کرتے یعنی آپ کا جو بیلنس ہے، آپ شاید سوچ رہے ہوں کہ ہمارا ڈیلی کا جو بیلنس ہے ایڈ ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر بھی ہمیں پرافٹ دیا جاتا ہے، تو وہ یہاں پہ قومی بچت یہ کہتا ہے کہ کمپاؤنڈنگ پرافٹ ناٹ الاؤڈ۔ اب یہاں پہ جو دوسرے کچھ اکاؤنٹس ہیں ان کا پرافٹ اگر ماہانہ بیس پہ ہے، فار ایگزامپل میں آپ کو یہاں پہ سمجھاتا جاؤں، فار ایگزامپل جو یہاں پہ ہمارے پاس جو یہ سیونگ اکاؤنٹ ہے، اس کا لوگ کمپاؤنڈنگ کہتے ہیں، اس کے اوپر بھی کمپاؤنڈنگ الاؤڈ ہے، ٹھیک ہے، کمپاؤنڈنگ الاؤڈ ہے، لیکن اس کا آپ کو پتہ ہے کہ ہر مہینے کی 6 تاریخ کو جا کے منافع کیلکولیٹ ہوتا ہے۔ اب یہ ملتا کب جا کے ہے؟ جون میں، تو جون تک اگر کمپاؤنڈنگ ہوتی رہے تو بہت زیادہ پیسے بن جائیں گے، لیکن یہ جب آپ کے اکاؤنٹ میں کریڈٹ ہو جاتے ہیں اس وقت آپ کو جو ہے پیسے دیے جاتے ہیں۔ اب ڈپازٹ کیا ہوتا ہے؟ ڈپازٹ جو آپ پیسے جمع کر رہے ہوتے ہیں، اور جو بینک آپ کے اکاؤنٹ میں کریڈٹ کرتا ہے، جب پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں آ جاتے ہیں تو اسے کریڈٹ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ڈپازٹ ہم جو جمع کر رہے ہیں، کریڈٹ جو ہمارے اکاؤنٹ میں جب پیسے جمع ہو کے شو ہو جاتے ہیں تو وہ ہمیں کریڈٹ شو کرتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ لوگ تھوڑی سی ٹیکنیکل ہیں، اس کے اوپر لوگوں کی بات کرنا صحیح ہے لیکن سمجھنا بھی ضروری ہے۔ تو اس بیس پہ قومی بچت کہتا ہے کہ ڈیلی والے پرافٹ کے اوپر کمپاؤنڈنگ ناٹ الاؤڈ۔ پھر اس کے حوالے سے یہاں پہ ایک چیز اور بتا دوں کہ یہاں پہ 1 سال ہے، 3 سال اور 5 سال ہے، تو ان کے اوپر بھی اسی طرح ہے۔ فار ایگزامپل یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ جو 1 سال والی اسکیم ہے جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ میں ہے، اس کا بھی اسی طرح انہوں نے کہا ہے کہ کمپاؤنڈنگ کہیں بھی الاؤڈ نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک وہ کہتے ہیں کہ جیسے کہ شریعہ رولز کے مطابق ہے، اسلامی اصولوں کے مطابق، تو اس کے اوپر ایسا کمپاؤنڈنگ والا سین نہیں ہے۔ تو یہ ایکسپیکٹڈ پرافٹ آپ کا جو طے کیا جاتا ہے اسی حساب سے، یعنی مہینے کا ہے یا 6 مہینے کا ہے یا سال کا ہے،
جتنی اسکیم بھی آپ نے چوز کی ہے اس حساب سے جو پروفٹ دیا جاتا ہے وہ فکس ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی کمپاؤنڈنگ آپ کو نہیں دی جاتی۔ ہاں ایسے ہوتا ہے، فار ایگزامپل جیسے کہ یہاں پہ آپ کو بتاؤں تھوڑا سا آسانی ہوگی، جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ ہے اس کا 1 سال بعد پروفٹ آٹومیٹک آپ کے سیسا میں چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بائی اینول جو پروفٹ ہے یہاں پہ مل رہا، 6 مہینے کے بعد جو 3 سال والی اسکیم ہے اس کا بھی پروفٹ آپ کے سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں چلا جاتا ہے۔ اس کی مثال ایسے ہی آپ سمجھیں جس طرح آپ کا بہبود کا، پینشنر کا یا ریگولر ہے یا دوسری جتنی بھی بچت اسکیم ہے ان کا منافع آپ کا اس کنونشنل سیونگ اکاؤنٹ میں آ جاتا ہے، ریگولر سیونگ اکاؤنٹ بھی اسے کہا جاتا ہے، اس میں آ جاتا ہے، تو یہاں سے آپ اے ٹی ایم کے ذریعے سے نکال سکتے ہیں۔ اسی طرح سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ ایک اسلامک اکاؤنٹ ہے، تو اس کو انہوں نے الگ سے کیٹیگرائز کر دیا قومی بچت نے، تو جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ کا منافع ہے چاہے 1 سال والی اسکیم سے آ رہا ہے، چاہے 3 والا آ رہا ہے، چاہے 5 والا آ رہا ہے، اب 5 سال والا جو اسکیم ہے اس کا ہر مہینے پروفٹ آتا ہے، تو آپ نے وصول کیسے کرنا ہے؟ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں آپ کا آ جائے گا، آپ جا کے اس سے نکال سکتے ہیں سلپ کے ذریعے سے یا اے ٹی ایم کے ذریعے سے، جو بھی سہولت آپ کے پاس اویلیبل ہے۔ اچھا، اس پہ جو ٹیکس ہے وہ بعد میں لگنا ہے، جب آپ کا پروفٹ ایڈ ہو کے آپ کے اکاؤنٹ میں آ جاتا ہے، لیکن جب آپ وڈرا کریں گے اس وقت آپ سے ٹیکس جو ہے وہ کاٹا جائے گا پروفٹ کے اوپر، یہ چیز آپ یاد رکھیں۔ باقی اب یہاں پہ جو لوگوں کے سوالات تھے امید کرتا ہوں ان کو جواب مل گیا ہوگا، کمپاؤنڈنگ کے حوالے سے چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ شاید لوگ سوچتے ہیں کہ قومی بچت جو ہے انہوں نے ایسے لکھ دیا، تو یہ لکھنے کا مقصد ان کا یہ ہے کہ ڈیلی والا جو آپ کا پروفٹ بن رہا ہے جو سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں، یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ ہے، اس کا پروفٹ ہوتا ہے ڈیلی بیس پہ، ڈیلی کیلکولیٹڈ ہوتا ہے، آئی تھنک یہاں پہ لکھا ہوگا سیسا، ہاں دیکھیں، منتھلی پروفٹ فار دا منتھ ٹو بی کریڈیٹڈ آن فرسٹ ڈے آف دا نیکسٹ منتھ، یعنی یکم تاریخ کو آپ کا منافع جو ہے وہ کریڈٹ ہوتا ہے، جب کریڈٹ ہو جاتا ہے تو آپ کے وہ پیسوں کا حصہ بن جاتا ہے، یعنی 1 لاکھ تھا تو 1,17,100 ہو گیا پھر، اور پھر اگلے دن سے ہی اس کے اوپر منافع ایڈ ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے اگر آپ پیسے نہیں نکالتے۔ اگر آپ جا کے پیسے نکال لیتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ سیم اسی طرح کام کرتا ہے جس طرح ایک کنونشنل سیونگ اکاؤنٹ کے ہفتے میں آپ 3 بار پیسے جو ہیں وڈرا کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوستو اس حوالے سے کلیئر تھی، ساری چیزیں کرنی تھیں، آپ لوگوں کے سوالات تھے، گروپ میں بھی یہ لنک میں شیئر کر دوں گا، فیس بک کے اوپر بھی شیئر کر دوں گا، اور جن لوگوں کو کلیئر ہو گئے وہ لازمی کمنٹ کیجئے گا کہ یعنی اس میں کوئی بھی آپ اچھا سا کمنٹ کر سکتے ہیں یا ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ان ساری چیزوں کی سمجھ آ گئی ہوگی، پھر بھی اگر یہاں پہ آپ کو سمجھ نہیں آتی، ایک چیز اس میں اور وہاں پہ جو ٹک مارک تھی کہ پرمیٹڈ ان کیس، یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ پری میچور وڈرال، پری میچور وڈرال کا مطلب ہوتا ہے کہ جو آپ کی انویسٹمنٹ آپ نے کی ہوئی ہے، اور یہ یہاں پہ کیا ہے سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ، ٹرم اکاؤنٹ جو ہوتے ہیں نا یہ فکس کر لیتے ہیں، اب بعض اوقات ہم پرائیویٹ بینکوں میں جا کے انویسٹ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ 1 سال آپ اس میں سے پیسے نہیں نکال سکتے، یا 2 سال آپ اس میں سے پیسے نہیں نکال سکتے، یا 6 مہینے یا 1 مہینہ، جیسے کہ آئی تھنک شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ جو اس میں سے ہم 1 مہینہ نہیں نکال سکتے، تو اس میں جو سین ہے وہ کہتے ہیں کہ ایسا کوئی سین نہیں ہے، وہ کہتے ہیں پرمیٹڈ ہے کہ پری میچور وڈرال اگر آپ وقت سے پہلے یا میچور ہونے سے پہلے اپنے پیسے نکالنا چاہتے ہیں، آپ کو ضرورت پڑ گئی، تو ان کیس آف withdrawal before maturity profit will be payable، اگر آپ یعنی میچورٹی سے پہلے نکالتے ہیں تو وہ پھر بھی کہتے ہیں کہ profit will be payable at the average rate of CISA for the completed month۔ تو یہ چیز آپ لوگوں کو کلیئر ہونی چاہیے کہ جو سیسا کے حساب سے جو آپ کا ایک ایوریج پروفٹ بنتا ہے اس حساب سے آپ کو منافع دے دیا جائے گا، بلکہ یہ ایک اچھا سائن ہے کہ اگر فار ایگزامپل آپ پہلے پیسے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ پھر آپ کو منافع جو ہے منتھلی بیس پہ کہتے ہیں کہ ایوریج ریٹ جو بھی بنے گا، چاہے سال کا ہے چاہے مہینوں کا ہے، جو بھی بنے گا تو وہ کہتے ہیں کمپلیٹڈ منتھس، یعنی جو مہینے آپ کے مکمل ہوں گے، فار ایگزامپل آپ نے آج انویسٹ کیا ہے تو آپ 6 مہینے بعد نکالتے ہیں، 6 مہینے پورے ہو گئے تو 6 کا مل جائے گا، اگر 6 مہینے سے کم ہے، 1-2 دن بھی کم ہے تو پھر 5 کا مل جائے گا، اسی طرح
हर महीना मुकम्मल होने पे आपका प्रॉफिट जो है वो बनता जाएगा। ये चीज़ आप यहाँ पे क्लियर कर लें। ये सीता में कहा जा रहा है कि आपको जो सीसा के बराबर प्रॉफिट दिया जाएगा, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और मैंने भी गौर नहीं किया था, लोग काफ़ी अच्छी यानी इसको पॉइंट आउट करते हैं। इसके बाद कंपाउंडिंग ऑन प्रॉफिट नॉट अलाउड, ऑल प्रॉफिट पेमेंट्स टू बी क्रेडिटेड टू सीसा। हाँ, ये चीज़ भी अब यहाँ पे आप क्लियर कर लें कि यहाँ पे कंपाउंडिंग तो कहते हैं बनती नहीं है किसी सूरत कि आपका यहाँ से जो मुनाफा बनेगा सीता से, वो चला जाएगा सीधा सीसा में, यानी जो सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट है जिसकी बात हम ऊपर कर रहे थे, तो वहां पे उसका हिस्सा बन जाएगा और उस हिस्से के ऊपर आपको फिर प्रॉफिट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये चीज़ अब यहाँ पे आपको नहीं मिल रही, वहां जाके मिल रही है। और कंपाउंडिंग का यहाँ भी वही मतलब है जो मैंने आपको पहले समझाया है। और यहाँ पे भी कुछ लोगों के जो सवालात हैं वो क्या होते हैं कि यार सेविंग अकाउंट के ऊपर भी प्रॉफिट, अकाउंट के जो प्रॉफिट के ऊपर भी प्रॉफिट लगता है, तो सेविंग अकाउंट का क्या सीन होता है? सेविंग अकाउंट आपका माहाना मुनाफा लगाता है। माहाना का मतलब है कि हर महीने की 6 तारीख को कैलकुलेट होता है। और इसमें क्या होता है कि पिछले महीने का कम से कम जो बैलेंस आपके अकाउंट में होता है उसके ऊपर आपको प्रॉफिट दिया जाता है। तो इसलिए अगर फॉर एग्जांपल पिछले महीने का मुनाफा जो है आपका आज आपको मिल रहा है, तो वो आज ऐड हुआ, तो इसका मतलब है आज उसका मुनाफा आज से स्टार्ट नहीं होगा, बल्कि अगले महीने जब भी नेक्स्ट कैलेंडर मंथ स्टार्ट होगा, उसमें फिर आपका मुनाफा जो है लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगली वीडियो में इंशाल्लाह ताला मज़ीद अगर आपके कोई सवालात होंगे तो आपको क्लियर करेंगे। अभी मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।